माशाअल्लाह मैं देख रहा हूं चेहरे के अंदर दिल कर रहा है जी कुरैशी जी कुछ दसो दसो कुछ सुनाओ। तो फिर सुन लो मेरे दोस्तों, मेरे नबी की प्यारी अम्मी, मेरे नबी की प्यारी अम्मी सैयदा तैयबा ताहिरा आमिना आप फरमाती हैं 12वीं रात थी, सोमवार वाला दिन था, सेरी का वक्त था, रबीउल अव्वल का महीना था, बड़ी रात थी। मैंने क्या लफ्ज बोला? बड़ी रात थी, बड़ी रात थी। कहने वाले चूक गए कुरैशी साहब। बड़ी रात तो लैलतुल कदर को कहते हैं, बड़ी रात तो शबे बरात को कहते हैं, बड़ी रात तो 9 ज़िलहज्जा को कहते हैं, बड़ी रात तो जुमे रात को कहते हैं, बड़ी रात तो आशूर वाली रात को कहते हैं। आप बताएं ये बड़ी रात 12 रबीउल अव्वल कैसे हो गई? मैंने कहा मुझसे ना लड़ना, ना लड़ना, ना लड़ना, मुझसे बहस मत करना, मैं तुझे लेके चलता हूं मुहद्दिस देलवी के कदमों में। अगर उधर भी तुझे रोला नजर आए, एक स्टेप ऊपर चढ़कर इमाम जुरकानी के कदमों में, अगर उधर भी गड़बड़ लगे तुझे मैं ऊपर इमाम कस्तलानी के कदमों में। हुण मेहरबानी मैनू कहना ना पवे, तुहाडी मेहरबानी यार, खुद ही ज़ौक़ दे दो मुझे कहना ना पड़े, मैं रुकूंगा नहीं इंशाअल्लाह। तुझे इमाम कस्तलानी के कदमों में, अगर एक स्टेप और ऊपर जाना पड़े इमाम सयूती के कदमों में। लेकिन सुन, उधर से तुझे फरार नहीं, इसलिए कि ये सयूती वो बंदा है कि सबने लिखा है इसे मेरे नबी ने 100 से ज्यादा मर्तबा, 100 से ज्यादा मर्तबा अपना दीदार अता फरमाया है, जिनमें से 30 से ज्यादा मर्तबा सयूती ने मेरे नबी को जागते हुए सर की आंखों से देखा है। अगर इस बंदे में पावर ना होती, इस बंदे में कमाल ना होता, मेरा नबी इस पे इतना करम कभी ना फरमाता। आ इनसे पूछते हैं कि बोलो बोलो बड़ी रात कौन सी है? आए हाय। इमाम जुरकानी फरमाते हैं लोगों बड़ी रात वैसे तो लैलतुल कदर है, लेकिन मेरे नजदीक लैलतुल कदर से भी बड़ी रात नबी के मिलाद वाली रात है। लैलतुल कदर से भी अफजल नबी के मिलाद वाली रात है। ऐ इमाम जुरकानी, तुम दलाइल की दुनिया के बादशाह हो, कोई दलील देनी पड़ेगी। इमाम जुरकानी ने दलील दी। आप फरमाते हैं दलील लिए गए कि लैलतुल कदर में कुरान की आयतें उतरी हैं और लैलतुल मिलाद में खुद कुरान वाला आया है। तवज्जो से ज़हन को आदर रखना है। लैलतुल कदर में और बड़ी, और मेरे ख्याल में मैं मजीद दलाइल नहीं दूंगा, ये एक दलील लेके आगे बढ़ जाता हूं, और ये इतनी मजबूत दलील है, इश्क वाला होगा इंशाअल्लाह तड़प के रह जाएगा। इमाम जुरकानी लिखते हैं लैलतुल कदर वही लैलतुल मौतात है, ये लैलतुल कदर नबी को दी हुई रात है, नबी को गिफ्ट की हुई रात है, नबी को उम्मत के लिए मिली हुई रात है। तवज्जो, लैलतुल कदर नबी को मिली हुई रात है, लैलतुल कदर नबी को दी हुई रात है, यानी लैलतुल कदर नबी को मिली और लैलतुल मिलाद को खुद नबी मिला है। अब खुद बताओ कि इनमें से कौन सी तगड़ी रात है? अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों आगे बढ़ते हैं। मेरे नबी की अम्मी फरमाती हैं कि रात का पिछला पहर मुझे महसूस हुआ कि आज मेरे यहाँ मेहमान की आमद हो सकती है। ये समझ रहे हैं ना मेहमान की क्या है? मेरे लाल की दुनिया में आमद हो सकती है। फरमाती हैं दो चीजों ने परेशान कर दिया। एक ये कि मेरे घर में चराग में तेल नहीं था, चराग में रोगन नहीं था कि जिससे मैं चराग जला के घर में रोशनी करती। दूसरी ये कि मेरे घर में कोई औरत नहीं थी। इन्नी लवहीदा, पूरे घर में एक मैं थी, एक मेरे ससुर अब्दुल मुत्तलिब थे। वह
यतूफ बिबैत अल्लाह, वो भी काबे के तवाफ में मशगूल थे। मुझे थोड़ी घबराहट हो गई कि अगर ऐसा हो गया तो बनेगा क्या। फरमाती हैं कि बस मां मेरी आंखों ने देखा कि अचानक मेरे कमरे में उजाला उजाला होने लग गया, मेरे घर में उजाला उजाला होने लग गया। अभी थोड़ी देर गुजरी, ध्यान इधर, ये बातें कुछ पुरानी आएंगी कुछ नई आएंगी, मकसद तो है कि शान हुजूर की। दो चीजें ना बुनियादी दो हैं, एक तो हुजूर का जिक्र दिल मजबूत करता है और दूसरा ये जज्बा पैदा करता है कि मेरे नबी जैसा कोई नहीं। जब ये जज्बा पैदा हो जाता है फिर दरूद पढ़ने से इश्क पैदा होता है। भाई हमने तो पूरी दलील और पूरा दावा आगे बढ़ेगा इख्तिताम गुफ्तगू तक। अल्लाह अल्लाह मेरे दोस्तों, मेरे नबी मुकर्रम सैयदे कौनैन की अम्मी आप फरमाती है कि बस थोड़ी देर गुजरी, मेरे घर में उजाला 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 हो गया। फिर मैंने देखा कि इतने में मेरे घर की दीवारें फटने लग गईं। लंबे लंबे कदों वाली, खजूर के दरख्तों जितनी लंबे लंबे कदों वाली औरतें मेरे घर में अंदर दाखिल होने लगी। मैं डर गई, वाह गौसा वाह गौसा, हाय कोई मेरी मदद करे, हाय कोई मेरी मदद करे। ये कौन आ गया है? कहने लगी आमिना ला तरो, आमिना डरना नहीं है, और नम तुमने डरना नहीं है, मैं हव्वा हूँ आदम की बीवी हूँ। दूसरी कहने लगी मैं हाजिरा हूँ, मैं इस्माइल नबी की माँ हूँ। तीसरी कहने लगी मैं मरियम हूँ, ईसा नबी की अम्मी हूँ। क्यों आई हो प्यारी हो, वो भी इस घड़ी में इस मरहले पर। कहने लगी आमिना तुझे हौसला देने और मुबारक देने कि तू नबियों के इमाम की माँ बनने वाली है। आप सादों नो जहां में, नहीं यार मजा नहीं है। आप सादों नो जहां में नजर आया ही नहीं, आप सादों नो जहां में। सैयदा फरमाती हैं कि बस फिर थोड़ी देर गुजरी, मैंने क्या देखा कि अजीबुल खल्कत परिंदे मेरे घर में फड़फड़ाने लगे। ला के तवज्जो, ला के चोंचों से मोती मेरे बिस्तर पे बखेरने लगे। फिर मैं थोड़ी घबरा गई। इतने में एक सोनी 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 खूबसूरत खातून मुझे नजर आई। मैं देख के हैरानो शश्तर रह गई। मैंने पूछा तू कौन है? तुझ जैसी औरत तो मैंने जिंदगी में कहीं देखी नहीं है। कहने लगी आमिना मैं दुनिया की कोई खातून नहीं हूँ, मैं औरत नहीं हूँ, मैं तो जन्नत की हूरों की मलका हूँ। मुझे रब ने अपने महबूब के इस्तकबाल के लिए भेजा है। अल्लाह अकबर। मेरे नबी की अम्मी जान फरमाती हैं कि फिर मैंने देखा एक सोनी सूरत वाला खूबसूरत नौजवान खूबसूरत इंसान मेरे कमरे में दाखिल हुआ। मैं डर गई। उसके हाथ में एक सुनहरा प्याला है जिसमें दूध की तरह का मशरूब है, लाकर मुझे दिया। आमिना पी जाओ। मैंने उसे पिया, मेरा सारा गम काफूर हो गया। फिर वो घड़ी आन पहुंची कि मैंने क्या देखा, खरज मिन्नी नूर, मेरे जिस्म से नूर निकला है। यार ये बातें पुरानी हैं लेकिन मुझे जरूरी है इनको लेके आगे बढ़ना है ना। मेरे जिस्म से प्यार से मेरे जिस्म से नूर निकला है, ऐसा नूर अदाली कुसूर शाम जिसने मुल्क शाम के महल भी रोशन कर दिए। फकशफल्लाहु अन बसरी, मेरे अल्लाह ने मेरी आंखों के पर्दे उठाए।
فرائت مشارق الارض، میں نے زمین کے مشرق دیکھ لیے، ومغاربہا، میں نے مغرب بھی دیکھ لیے، پوری کائنات کے اوپر، پوری کائنات کے اوپر میری نظریں دیکھنے لگ گئیں۔ توجہ سے تو پھر ذرا کہہ دیجئے نایاب سادوں نو جہاں میں، بس ایک چیز سنیے، سیدہ فرماتی ہیں میں نے اتنے میں دیکھا ثم رأیت صحابہ، میں نے ایک بادل دیکھا، بیضا سفید بادل کا ٹکڑا آ کر وہ میرے گھر کے آنگن میں گرا، اس نے میرے محمد کو گھیر لیا، توجہ، میرے محمد کو ڈھانپ لیا، فغیبتہ انی، میری نگاہوں سے میرا محمد پوشیدہ ہو گیا، میں حیران رہ گئی میرا لال کدھر گیا ہے، میرا لال کدھر گیا ہے۔ فرماتی ہیں کہ پھر میں نے مان جب دیکھا، اتنے میں میرے کانوں میں ایک کہنے والے کی آواز آئی، وہ کہہ رہا تھا طوفوا بہ مشارق الارض ومغاربہا، لے چلو محمد کو مشرق مغرب دکھا کے لاؤ، وادخلوہ البحار، اسے سمندروں میں لے جاؤ، اسے آسمانوں کی سیر کرواؤ، پوری کائنات کی ہر چیز کو محمد دکھاؤ، لیعرفوا بنعتہ وباسمہ وبصورتہ، تاکہ کائنات کی ہر چیز ان کا نام بھی جان لے، ان کا نام بھی جان لے، اور ان کی صورت بھی پہچان لے، ان کی شان بھی پہچان لے۔ اتنے میں پھر میرے کانوں میں آواز آئی، یہ جملے بڑے قابل غور ہیں، وَعْتُوَو، توجہ، وَعْتُوَو خلق آدم، وہ میرے محمد کو آدم کی خلقت دے دو، وَمَعْرِفَتَ شیس، شیس کی معرفت دے دو، وَحُبَّ دانیال، دانیال کی محبت دے دو۔ جنوت والا ہی نہ پاپے ہیں، پاپا جاگ دے، بسم اللہ، دانیال کی محبت دے دو، توجہ سے، دانیال کی محبت، پھر میں پڑھ رہا ہوں، وَعْتُوَ خِلْقَ آدم، آدم کی خلقت دے دو، وَمَعْرِفَتَ شیس، شیس کی معرفت دے دو، وَحُبَّ دانیال، دانیال کی محبت دے دو، وَشُجَاعَتَ نوح، نوح کی شجاعت دے دو، وَخِلَّتَ ابراہیم، ابراہیم کی خلت دے دو، وَرِضَا اسحاق، اسحاق کی رضا دے دو، وَلِسَانَ اسماعیل، اسماعیل کی زبان دے دو، وَحُسْنَ یوسف، یوسف کا حسن دے دو، وصبر ایوب، ایوب کا صبر دے دو، ایوب کا صبر دے دو، وجہاد یوشع، یوشع کا جہاد دے دو، وشدت موسیٰ، موسیٰ کی شدت دے دو، وعصمت یحییٰ، یحییٰ کی عصمت دے دو، یحییٰ کی عصمت دے دو، وزہد عیسیٰ، عیسیٰ کا زہد دے دو۔ اب جملہ آنے لگا ہے، وَاغْمِسُوا فِي اخلاق النبی، میرے محمد کو پوری کائنات کے جتنے نبی ہیں ان کی خصلتیں دے دو۔ مطلب کیا کہ جو جس نبی کا کمال تھا وہ میرے یار میں آ جائے۔ پیار سے یار، پیار سے آواز آنی چاہیے۔ اگر کسی نبی کے کنٹرول میں ہوا تھی، اس کے کنٹرول میں بھی آ جائے۔ اگر کوئی سونا تھا، یہ اس سے بھی سونا ہو جائے۔ اگر کسی کے ہاتھ میں لوہا نرم ہوتا تھا، اس کے ہاتھ میں پتھر بھی نرم ہو جائیں۔ اگر کسی کے لیے آگ ٹھنڈی ہوتی تھی، اس کے لیے بھی آگ ٹھنڈی ہو جائے۔ الغرض ایک پلڑے میں میرا یار رکھو، دوسرے پلڑے میں سارے نبیوں کو رکھو، سارے کمال جو نبیوں والے ہیں وہ میرے یار کو دے کر میرے محبوب والا پلڑا بھاری ہو جائے۔ آپ سادوں نو جہاں میں
اللہ اللہ پھر میرے مدینے والے آقا سید کونین. یہ اراسات اس لیے بیان کرتے ہیں کہ عام طور پر لوگوں کے ذہن میں یہ ڈالا جاتا ہے جب نبی 40 سال کا ہوا اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ مجھے نبی بنا دیا گیا ہے. حالانکہ میرے نبی پاک فرماتے ہیں میں اللہ کی قسم میں آج بھی ان پتھروں کو پہچانتا ہوں جب میں بچپن سے مکے کے راستوں سے گزرتا تھا وہ مجھ محمد پہ درود و سلام پڑھتے تھے. یار خدا کا واسطہ دے کہ آپ سے کہتا ہوں رستے کے پڑے ہوئے پتھروں اور وڈیاں پتہ لگ گیا ہے کہ اے جڑا سونی صورت اللہ رب دا یار جا رہے یہ اللہ کا آخری نبی ہے. خود نبی کو نہیں پتا میں نبی ہوں گا. میں اس لیے ہم اہل سنت و جماعت فوکس کرتے ہیں زیادہ تر حضور کے اراسات کو بیان کرتے ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں جی ان کو کہیں اوپر والی لائف کے سرکار کے 40 سال بعد کے معجزات اور فلانے سب آتا ہے. جان بوجھ کے یہ بیان کرتے ہیں کہ جس کی آمد اتنی رنگ والی تھی اس کا اعلان نبوت کتنا زوردار ہوگا, اس کی مکی مدنی زندگی کتنی پاورفل ہوگی. اور بات یہ کہ نبی اور پھر یہ کئی لوگ کہتے ہیں اچھا یہ بس حضور کے بچپن کوئی میلاد بیان کرتے رہتے ہیں. تو یہ بتاؤ کیا نبی کا بچپن بیان کرنا کو گناہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کا بچپن بیان نہیں کیا؟ جناب موسیٰ کی رضات کو بیان نہیں کیا کہ جناب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے مال میں چلے گئے کسی ماں کا دودھ ہی نہ پیئیں, کسی ماں کا دودھ ہی نہ, کوئی عورتیں کئی آئیں گے ان کو دودھ پلاؤ دودھ ہی نہیں پیئیں. آپ کی بہن پاس کھڑی تھی کہنے لگی ایک عورت میں نہ لے آؤں. نے کہا اچھا تو بھی لے آ, تھک گئے نا سارا کو محنت کر کر کے جو مال کی وہ انچارج تھی جو عورت وہ تھک گئی کہ بچہ بھوکا ہے اور کھا پی کچھ نہیں رہا. انہوں نے کہا اچھا تو بھی کوئی عورت لے آ. سرکار موسیٰ علیہ السلام کی امی کو جب ان کی بہن لے کے آئی نا پہلی نظر سرکار موسیٰ نے ان کو دیکھا ہنسنے لگ گئے, مسکرانے لگ گئے, گویا کہہ رہے ہوں ماں دیکھا ہے موسیٰ کی پاور. یار نہیں یار ایسے نہیں یار. ماں نے ہاتھ آگے کیے لپکے مطلب بڑھنے میں کوشش نظر آیا ہے. جناب حضرت جبریل علیہ السلام کو رب نے حکم دیا جبریل جا. جناب جبریل نے ان کا منہ پھیر دیا کہ لگی اس کا دودھ بھی تو نہیں پی رہے. سیدہ سمجھ گئی, آپ نے فرمایا میں ایک بار پھر نہ ٹرائی کروں. کہا چلو پھر کوشش کر لو. پھر جب اٹھایا دودھ پلایا. اس کا مطلب یہ قرآن نے بیان کیا. تو اگر قرآن موسیٰ نبی کی ولادت کو بیان کرے, عیسیٰ نبی کے میلاد کو بیان کرے, ابراہیم علیہ السلام کے میلاد کو بیان کرے, اسماعیل علیہ السلام کے میلاد کو بیان کرے, اسحاق علیہ السلام کے میلاد کو بیان کرے, حضرت زکریا کے میلاد کو بیان کرے, اللہ کے دیگر پاک پیغمبروں کے بچپن اور میلاد کو بیان کرے, اور میلاد کو بیان کر کے کہے میرے محبوب یہ ذکر اس لیے تجھے سنا رہے ہیں مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ تاکہ تیرا دل مضبوط ہو جائے. اور اگر پچھلے نبیوں کا میلاد دلوں کو مضبوط کر سکتا ہے میرے نبی کا میلاد دلوں کو مضبوط نہیں کرے گا. بس میرے دوستو توجہ فرمانا, میرے نبی مکرم سید کونین کی پیاری بیوی حضرت سیدہ عائشہ آپ فرماتی ہیں کہ مکہ مکرمہ میں ایک یہودی رہتا تھا. توجہ رکھو, کون یہودی مکے میں رہتا تھا. ایک دن جس دن سرکار کی رات کو ولادت ہوئی صبح آیا, یعنی 12 ربیع الاول کی صبح کو کون یہودی آیا. آ کر توجہ رکھنا ہے, آ کر قریش مکہ سے کہنے لگا او مکے کے قریشیو کیا تمہارے قبیلے میں آج کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ قالوا لا نعلم, کہنے لگے ہمیں کیا پتا, اتنا بڑا قبیلہ ہے کیا پتا کون آیا ہے. کہنے لگا ارے فنظرو, اور ڈھونڈ تپوش کرو تلاش کرو کون آیا ہے. کہنے لگے او یہودی تیرا مقصد کیا ہے, تیرا پرابلم کیا ہے, تیرا مسئلہ کیا ہے؟ کہنے لگا میرا مسئلہ نہیں ہے لیکن میری کتابیں کہتی ہیں کہ ان نبی ھذی الامہ قد ولد فی ھذی اللیلہ, اس امت کا نبی آج کی رات دنیا میں آ گیا ہے.
قریش مکہ فانصرفوا، وہ چلے ڈھونڈنے کے لیے، چنانچہ فقیل لہم ان عبد اللہ ابن عبد المطلب لہو غلام، اے عبداللہ بن عبد المطلب کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے، یہ قریش مکہ کو لے کر یہ یہودی میرے نبی کے کاشانے پہ آیا، دستک دی دروازے پہ، اندر سیدہ آمینہ تھی، کون ہو کیوں آئے ہو؟ کہنے لگے اے آمینہ ہم رؤسائے قریش ہیں، ذرا اپنا لال تو لے کے آ جا، ذرا اپنا لال تو لے کے آ جاؤ۔ فَأَخْرَجَتْهُ إِلَيْهِمْ، سریدہ اندر گئیں، جا کر اپنے پیارے لال میرے تیرے نبی کو لے کے آئیں۔ فَلَمَّا رَأَوْا الْيَهُودِ، جب یہودی نے تیرے میرے نبی کو دیکھا، کہنے لگا ذرا ان کے کندھے دکھاؤ، پیار سے یار پیار سے، ذرا ان کے کندھے دکھاؤ۔ ان کے کندھے دیکھے، وہاں نبوت والی مور لگی ہوئی تھی۔ خرم غشین لے گئے، بے ہوش ہو کے گر پڑا۔ جب ہوش آیا کہنے لگا تذهب النبوة من بنی اسرائیل، اے نبوت خاندان بنو اسرائیل سے چلی گئی، بنو اسماعیل میں آ گئی۔ قریش مکہ حیران، ارے او یہودی تو بے ہوش کیوں ہوا؟ وہ بت پرست ہیں، ان کو تو سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ ہو کیا رہا ہے، تیرا مسئلہ کیا ہو گیا، تیری پرابلم کیا ہو گئی؟ اب توجہ، روتا روتا جا رہا ہے اور کہتا کہتا جا رہا ہے، اے قریشیو تمہیں پتہ نہیں کہ یہ ہستی کون ہے؟ ایک دن آئے گا تمہارا نام مشرق میں بھی گونجے گا، مغرب میں بھی گونجے گا۔ پتہ لگیا 12 ربیع الاول دی صبح صبح مومن تے خوش ہوندے نے، یہودی روندے جاندے نے۔ آپ سادوں نو جہاں میں نظر، آپ سادوں نو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں۔ آواز ہے آپ ساتوں